ناظرین السلام علیکم سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب-الرحمان مجلہ الاقدس 27 جنوری بروز اتوار 2019 پتوں کی کونا ضلع قصور کا ایک روزہ تبلیغی دورہ فرما رہے ہیں جہاں سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب-الرحمان مجلہ الاقدس کا قیام محمد تنویر سرویری قادری کے ہاں ہوگا سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب-الرحمان مجلہ الاقدس کا قافلہ محمد تنویر سرویری قادری کے گھر پہنچ چکا ہے ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں مریدین اور اہل علاقہ قطار در قطار کھڑے ہوئے ہیں پھولوں کی پتیوں اور نعروں سے والہانہ استقبال بھی کر رہے ہیں ناظرین محمد تنویر سرویری قادری کو سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب-الرحمان مجلہ الاقدس کا استقبال کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد جاء عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا ناظرین اب مجلہ الاقدس کی آمد کی خوشی پر محمد تنویر سروری قادری نے محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا ہے جس کے مناظر آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں थोड़ना कोई मासाए
تھوڑ نہ کوئی ماسائے رنگ لا کے سارے غیران دے مینو اپنا رنگ چڑھا چھڑیا نعرہ تکبیر لجپال نے اپنے لڑ لا کے مینو ہور دا ہور بنا چھڑیا لجپال نے اپنے لڑ لا کے اس کم تے مرشد لا چھڑیا دیواں پیر دا ہو کا گلیو گلی اس کم تے مرشد لا چھڑیا ہویا کرم نوازیاں بڑی دوارا مرشد دا جنہ دے کے خیر
ਵਸਦਾ ਦਵਾਰਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੇ ਖੈਰ ਰਜਾ ਛੱਡਿਆ ਗਲ ਲਾ ਕੇ ਕੋਜੇ ਕਮਲੇ ਨੂੰ ਲਜਪਾਲ ਨੇ ਕਰਮ ਕਮਾ ਬਜੁਜ਼ ਖੁਦਾ ਕੋਈ ਜਾਣੇ ਨਸਲ ਸਿਲੇ ਤੇਰੇ ਦੇਰਾ ਫਕਰ ਕੇ ਸੁਲਤਾਨ ਹੋਏ ਹੈ ਫਕਰ ਕੇ ਸੁਲਤਾਨ ਆਇਨੇ ਤੇਰੇ ਦੇ ਦਰਾਕ ਸੇ ਆਗੇ ਤੇਰੇ ਨਾਰੇ
سکا ہے کوئی مرحبا آفتاب فقر مرحبا آفتاب فقر جان بلاتے
ناظرین اس پر نور محفل کے اختتام پر مولانا محمد اسلم سروری قادری دعائے خیر کر رہے ہیں اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين یا رب العالمین اس بابرکت اور مقدس محفل کو اپنی بارگاہ عالی کے اندر شرف قبولیت عطا فرما یا الہ العالمین صاحب خانہ کے رزق میں مال میں کاروبار میں برکت عطا فرما میاں انور صاحب اور میاں محمد تنویر صاحب کے رزق میں مال میں کاروبار میں برکت عطا فرما اور ان کے برادر میاں عدیل صاحب کے رزق میں مال میں کاروبار میں برکت عطا فرما یا الہ العالمین اس خوبصورت محفل کو انہوں نے سجایا ہے ان کی نیک آرزوؤں کو پورا فرما جتنے بھی دوست دور سے چل کر آئے ہیں سب کی نیک مرادوں کو پورا فرما سب کی ظاہری باطنی تکالیف کو دور فرما یا اللہ سب کو تزکیہ نفس تزکیہ قلب اور تجلی روح نصیب فرما یا الہ العالمین سب کو رائے فقر پر چلنے کی توفیق عطا فرما جو رائے فقر پہ چل چکے ہیں یا اللہ ان کو استقامت نصیب فرما جو ابھی تک نہیں چلے ان کو چلنے کی توفیق عطا فرما شر دنیا شر نفس اور شر شیطان سے محفوظ فرما یا الہ العالمین سب کو دین و دنیا میں کامیابی عطا فرما الہی تمنا ہے اگر منظور ہو جائے ہر شخص کا دل اسم اللہ ذات کے نور سے پر نور ہو جائے قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے وفوض امری اللہ ان اللہ بصیر بالعباد صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد و علی آلہ و صحبہ سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمان مجلہ الاقدس طالبان مولا کو بیعت فرما رہے ہیں یا اللہ تو بھائی شرک تو یا اللہ تو بھائی چوری تو یا اللہ تو بھائی جھوٹ تو
یا اللہ توبہ بہتان تو، یا اللہ توبہ حرام تو۔ اس میں آدم سلطان الادکار جی، اس میں اللہ دار الف اللہ دا وظیفہ ہے جی، اس تو بغیر نہ تو اللہ پاک کی معرفت حاصل ہوتی ہے تو نہ اللہ پاک کی ذات پاک کی پہچان حاصل ہوتی ہے، نہ اللہ پاک کا قرب حاصل ہوتا ہے۔ اخی جنیا مرضی باتیں رعایت کر لو تخیر انہوں نے اتنے ہی آنا پڑتا ہے۔ بیت کے بعد سلطان العاشقین اسم اللہ ذات کی اہمیت سمجھا رہے ہیں اور دعا بھی فرما رہے ہیں۔ بیت ہونے والے خوش نصیب طالبان مولا کو اسم اللہ ذات کا ذکر و تصور اور بشق مرکومی وجودیہ کا طریقہ سمجھایا جا رہا ہے۔ سلطان العاشقین حضرت سخی سلطان محمد نجیب الرحمان مجد اللہ الاقدس محمد تنویر سروری قادری کے گھر سے روانہ ہو رہے ہیں۔